بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، صدق الله العظيم. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زندگی میں ایسے ایسے واقعات پیش آتے ہیں جو واقعات اس کی خوشی کا سبب بنتے ہیں، کچھ ایسے واقعات بھی پیش آتے ہیں جو سخت پریشانی کا سبب بن جاتے ہیں، یا بندہ کسی مشکل میں پھنس جاتا ہے. بعض اوقات یہ صورت بھی پیش آ جاتی ہے، ایسی مشکل میں بندہ پھنس جاتا ہے، اس کے پاس جو مال و دولت ہوتا ہے وہ بھی چھن جاتا ہے، اور بعض دفعہ اسے اپنی جان کا بھی ڈر ہوتا ہے، اس کی جان بھی اس میں ختم ہو سکتی ہے، قتل بھی ہو سکتا ہے. ایسے ایسے واقعات بھی پیش آتے ہیں. اب ایسے موقع کے اوپر بندہ مشکل میں پھنسا ہو اور اس کی مدد کرنے والا بھی قریب نہ ہو، اس کے لیے ایک بہت بڑا عمل ہے. وہ عمل آپ کریں گے، وہ وظیفہ آپ کریں گے، اس کی برکت سے آپ کی مشکل حل ہوگی. حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ ایک جلیل القدر صحابی ہیں. وہ طائف جانے کا ارادہ کر رہے تھے، انہوں نے ایک خچر کرائے پہ لیا. جس آدمی سے خچر کرائے کے لیے لیا، اس نے کہا میں اس شرط پہ دیتا ہوں میں بھی آپ کے ساتھ جاؤں گا. انہوں نے یہ شرط قبول کر لی، اس بات پہ رضامند ہو گئے، ٹھیک ہے آپ چلے میرے ساتھ. اب راستے میں گئے، ویران جگہ آئی، جنگل آیا. وہاں پہنچ کر وہ ساتھی کہنے لگا یہاں کچھ دیر آرام کر لیتے ہیں، تھکاوٹ ہو گئی ہے، پھر اپنے سفر کا آغاز کریں گے. آرام اور سکون کے بعد ہم فریش ہو جائیں گے، طبیعت ہماری نارمل ہو جائے گی، یہ تھکاوٹ ہماری دور ہو جائے گی، آسانی سے سفر طے ہو جائے گا. اب وہاں لیٹ گئے، زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ لگ گئی. جب ان کی آنکھ لگی تو بڑے آرام اور سکون سے ان کی ٹانگوں کو باندھ دیا تاکہ یہ حرکت نہ کر سکے، اور پھر تلوار نکالی. بندہ وہ منافق تھا، قتل کرنے کے لیے تلوار اٹھائی. جب اس نے تلوار اٹھائی تو حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ نے یا ارحم الراحمین ایک دفعہ پڑھا، دوسری دفعہ پڑھا، تیسری دفعہ پڑھا، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. اللہ رب العزت نے ان کی مدد کے لیے فوراً ایک فرشتے کو بھیج دیا. جب وہ آئے اور اس کے ہاتھوں سے تلوار لی اور اس منافق کو وہیں قتل کر دیا، اس کا سر قلم قلم کر دیا، گردن تن سے جدا کر دی. حضرت حارث بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اپنے سفر پہ روانہ ہوئے. اللہ نے فوری مدد کی, فوری مدد کے لیے اگر آپ کسی معاملے میں پھنس جاتے ہیں, دشمن آپ کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں, آپ سے مال و دولت چھیننا چاہتے ہیں, آپ کو قتل کرنا چاہتے ہیں, یا اس طرح کی کوئی بھی پریشانی آپ کو نظر آئے, فوراً اللہ سے مدد طلب کریں. یہ ایمرجنسی مدد ہے. آپ پڑھیں یا اللہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین, پڑھتے جائیں, مسلسل پڑھتے جائیں. صرف یہی نہیں کہ تین ہی دفعہ پڑھنی ہے, وہ اللہ کی مرضی ہے. ایک دفعہ ہی پڑھیں, آپ کے سامنے ایسے آثار نظر آ جائیں گی, آپ کو اللہ کی مدد نظر آ جائے گی. یا پانچ دس دفعہ پڑھیں, کچھ زیادہ پڑھیں, وہ اللہ کی مرضی ہے. فوراً اللہ کوئی نہ کوئی مدد, کسی نہ کسی طریقے سے ایسی مدد بھیج دے گا کہ دشمن جس ارادے سے آئے ہیں اس ارادے میں ناکام ہو جائیں گے, ذلیل و خوار ہو جائیں گے, آپ کی مکمل حفاظت ہو جائے گی. یہ اتنا طاقتور عمل ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ ایسی مصیبت کسی پہ نہ لائے, اور اگر بالفرض خدا نہ خواستہ ایسی کوئی پریشانی مصیبت آ جائے تو یہ عمل کریں, اللہ کی مدد آئے گی, اللہ آپ کی حفاظت کرے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.